से बातें करते चनार के दरख्त, ये है तो है कश्मीर जन्नत नजीर, और हम है कश्मीर की आवाज सुनो FM कश्मीर नेटवर्क। सुनो FM सुनो FM 89.4 FM। सुनो FM कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम सितारों से आगे आरजे कायनात खान के साथ। Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone and very good afternoon to all of you. आप सुन रहे हैं प्रोग्राम सितारों से आगे में मैं हूं आपकी होस्ट, आपकी दोस्त आरजे कायनात खान, सुनो FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क पर। इस उम्मीद और इस दुआ के साथ कि आप लोग जहां भी होंगे खैरियत से होंगे, डेफिनेटली मेरे प्रोग्राम को एंजॉय भी कर रहे होंगे। तमाम देखने और सुनने वालों को गुज़श्ता ईद मुबारक। होप सो कि आप लोगों की ईद बहुत अच्छी से गुजरी होगी और गुजार रहे भी होंगे। बहुत से लोग जो हैं वो अभी उनकी ईद जो है वो ख़त्म ही नहीं हो रही, तो ईद जो है, ईद का सिलसिला जो है वो रवा दवा है। ईद के साथ साथ मैं ये भी बताती चलूँ उन बच्चों को, तमाम लोगों को, कि अब जो है आप अपनी रूटीन पर वापस आ जाएं और जो इम्तहानात का जो सिलसिला 9th 10th ग्रेड 9th 10th 11th 12th के जो पेपर्स हैं वो भी अब जो है होने जा रहे हैं। तो ईद की तमाम तरह खुशियों को भी आप अब थोड़ा सा मतलब कि रखें ज़रूर, लेकिन अब आपने पढ़ाई का भी ख़ास तौर पर ख्याल रखना है। अब आप नॉर्मल रूटीन पर जो है वो वापस आ जाए और अप्रैल भी स्टार्ट होने वाला है। अच्छा, ये वो महीना होता है जब हम लोग यानी कि स्कूल जाते हैं, यानी कि बाहर का मौसम है शुरू होने ही वाला, और उसके साथ साथ अब जो बच्चे हैं जो नई क्लासेस में जा रहे हैं, एक नई क्लास और नई उम्मीद, नया जज्बा, नया जोश आप लोगों ने उसके साथ जो है वो कदम रखना है। और रमज़ान में जो कि आपकी सूरत हाल थी, जो कि आपने अपने अंदर जो चेंजिंग लाई थी, उसको कंटिन्यू रखना है और उसी जज्बे के साथ जो है हम लोगों ने अपनी इबादत करनी है, अच्छे काम करने, जैसा कि आप लोगों ने अहद किया था, जो आपने अल्लाह ताला से वादे किए थे। बाकी रमज़ान जो है वो ख़त्म हो चुका है, ईद भी आप लोगों ने गुजार ली और अपनी रूटीन को आप लोगों ने अच्छे तरीके से लेकर चलना है ताकि हमारे जो मंथ हैं और जो हमारे साल हैं अच्छे तरीके से गुजर सकें। अच्छा, जल्दी से आप लोग हमें कॉल करके बताइए कि आप लोगों की ईद जो है वो कैसे गुजरी, कहाँ कहाँ पर आप लोग घूमने गए, ननियाल की, ददियाल की ईद, ये भी आप ज़रूर बताइएगा, और कैसी ईद रही आप लोगों की, और हमारा प्रोग्राम कहाँ कहाँ से देखा जा रहा है, कहाँ कहाँ से सुना जा रहा है। जल्दी से हमें कॉल करके बताइए या SMS करके बताइए। अच्छा, कॉल करने का आसान सा तरीका, आप जल्दी से कॉल कीजिए। कॉलिंग नंबर है हमारा 05822532379। इट्स अ कॉलिंग नंबर। और आप SMS भी कर सकते हैं। SMS करने के लिए टाइप करेंगे ए जगह स्पेस देंगे, अपना नाम और पैगाम लिखेंगे और सेंड कर देंगे 8881 पर। जी, राब्ते का बहुत ही आसान तरीका। अच्छा, इसको कहा जाता है छोटी ईद लेकिन बड़ी खुशियाँ, और अपनी खुशियों में उन लोगों को मत भूलें जो कि जिन मतलब कि होता ही है ना कि हम अपनी अक्सर खुशियों में ना अपने रिश्तेदारों को भी इवन के भूल जाते हैं। हमारे जो बहन भाई जो हमसे दूर हैं, हकीकतन हम मुसलमान भाई भाई हैं, हमें भाई भाई कहा गया है, लेकिन हम लोग उन लोगों का दर्द महसूस नहीं कर पाते। तो ज़रूर अपनी खुशियों में उन लोगों के दुखों को भी याद रखें और दुआ करें कि हम लोग साथ रहें और अल्लाह ताला हम पर मेहरबान हो। जो हम पर आजमाइशें आ रही हैं वो टल जाए और ख़त्म हो जाए। ये यकीनन ईरान के मुसलमान, फ़लस्तीन के मुसलमान, गज़ा के मुसलमान, कश्मीर के मुसलमान अपनी खुशियों में उन लोगों को, अपने बहन भाइयों को कभी भी मत भूलें, उनको हमेशा हमेशा याद रखें। अच्छा, आप लोगों को ये भी बता सकते हैं कि आप लोगों की जो ईद है वो कैसी गुजरी, कहाँ कहाँ पर आप लोग गए। अच्छा, ईद जो है वो, ईद का सिलसिला जो है वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। आज भी बहुत अफसोस के साथ मुझे ये आप लोगों के सामने ये बात करनी पड़ रही है कि हम लोग ईद मनाते हैं, हम लोग कोशिश करते हैं कि फैमिली के साथ जाएं, इधर उधर घूमने जाएं, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कि मतलब दोस्तों के साथ जाते हैं, घूमने फिरने जाते हैं,
اور اپنے ماں باپ کو علم بھی ان کو نہیں ہوتا، علم دلاتے ہی نہیں کہ ہم کہاں پر جا رہے ہیں. مائیں جو ہیں ان کا رستہ تکتی رہ جاتی ہیں، کالز کرتی رہ جاتی ہیں، لیکن ان کے بچوں کا جو ہے وہ نمبر نہیں لگ رہا ہوتا، بتا ہی کہ نہیں جاتے. اگر آپ کہیں پر بھی جا رہے ہیں تو ضرور اپنے پیرنٹس کو انفارم کر کے جائیں. اور آج بھی جو ہے ہمیں پیر شناسی روڈ پر ایک ایکسیڈنٹ کی نیوز ملی، تو دیکھیں ضرور جو ہے گھر اطلاع کر کے جایا کریں. اور جب آپ کہیں گھومنے جا رہے ہیں فرینڈس کے ساتھ یا پھر کسی دوست کے ساتھ اور یا تو پھر کسی فیملی ممبر کے ساتھ، تو اپنی گاڑیوں کی سپیڈ جو ہے وہ تھوڑا سا ہمیں آہستہ کرنی پڑے گی، تاکہ ہم لوگ اپنی جو زندگی ہے اس کو سیو رکھ سکیں. یقیناً اپنی زندگی سے سب کو پیار ہوتا ہے، لیکن ہم لوگ مستیوں میں اتنے گم ہوتے ہیں کہ ہم اپنی جان کی پرواہ نہیں کرتے. تو یہ لیسن بھی ہے کہ آپ جب جا رہے ہیں تو آپ لوگوں نے دیکھنا ہے کہ وہاں کے حالات کیسے. آپ کو پتا ہے کہ عید کا پہلا دن تھا، یعنی کہ پہلا روز، اور پیر چناسی سائڈ پر آپ لوگ دیکھ رہے تھے کہ برف لگی ہوئی تھی. تو بہت سے لوگ رخ کر رہے تھے کہ ہم لوگ ٹاپ پر جائیں، پکچرز بنائیں. یعنی کہ لوگوں کو یہ نہیں تھا کہ ہم لوگ عید انجوائے کریں، بس اب گھر والوں کو چھوڑ کر ہم لوگ فرینڈس کے ساتھ پورا ٹائم فرینڈس کے ساتھ رہ رہے ہیں. اور مطلب کہ یہ عید ہوتی ہے اپنوں سے ملنے کی، اب ہمارے گھر جو مہمان ہوتے ہیں ان کو ٹائم دینے کی، لیکن ہم اس عید کو کا جو جذبہ ہے نا، ہم اپنے فرینڈس کے ساتھ جو ہے وہ زیادہ شیئر کر رہے ہوتے ہیں. تو فیملی کو بھی ضرور ٹائم دیں، اور یہی ٹائم ہوتا ہے کہ رشتہ داروں کے ساتھ ملنے کا. تو جب آپ فیملیز میں نہیں ٹائم انویسٹ کریں گے، تو جب آپ کو اس ٹائم کی ضرورت ملے گی نا، تب آپ کا فیملی ممبر بھی کوئی آپ کے ساتھ نہیں ہوگا. اور بہت سی ایسی جگہوں پہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ عید کے اب 3 دن ہوتے ہیں تو وہ بڑا مشکل ایک ٹائم ہو جاتا ہے، اسپیشلی خواتین کے لیے، لڑکیوں کے لیے، کہ وہ کہاں کہاں پر جائیں. ظاہر سی بات ہے گیسٹ بھی بہت زیادہ آ رہے ہوتے ہیں، تو بندہ فیملی کو ٹائم دے یا فرینڈس کو ٹائم دے. اگر میرا آپ کو اپنا ایکسپیرینس اگر آپ کے ساتھ شیئر کرتی چلوں، تو میری دوست ہے وہ مجھ سے ناراض ہو گئی ہے کہ تم میرے گھر عید پہ جو ہے وہ آئی نہیں ہو. تو یہ چیز میں اس کو بھی بتانا چاہتی ہوں کہ بندہ عید کا دن ہوتا ہے، گھر رشتہ دار آتے ہیں، تو دوست آتے ہیں، تو ضروری یہ ہے کہ پہلے ہم رشتہ داروں کو دیکھیں. تو فرینڈس کو بھی ضرور ٹائم دیں گے، سارا ٹائم ہی فرینڈس کا ہے. تو کوشش کریں کہ اگر آپ لوگ دیکھ رہی ہیں وہ سن رہی ہیں تو وہ جو ہے اپنی ناراضگی کو ختم کر دیں. اچھا، عید کا ایک سب سے اچھا پہلو یہ بھی ہوتا ہے کہ میٹھی عید اور دلوں میں جو کڑواہٹ ہوتی ہے ہم سب بھول جاتے ہیں، اور دلوں کی مٹھاس جو ہے وہ صرف رہ جاتی ہے، اور تمام تر نفرتوں کو بھلا دیتے ہیں. تمام تر مطلب کہ بیمار جو ہوتے ہیں، ہم ان کو اپنی بیماریوں کو بھول کے عید کو سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں. ہم یہ نہیں سمجھتے کہ ہم کسی سے کتنے سالوں سے ناراض ہیں، جو ہی عید آتی ہے تو ہم اس عید کو سیلیبریٹ کرتے ہیں اپنوں کے ساتھ. اچھا، مزہ ہی جو ہے عید کا اپنے لوگوں کے ہی ساتھ ہے. تو آپ لوگ کوشش کریں کہ اس عید کے بعد بھی آپ لوگوں نے اپنے دلوں میں وہ نفرتیں نہیں لانی، یہی مٹھاس آپ لوگوں نے قائم رکھنی ہے ہمیشہ. اور جو بچے جو ہیں امتحانات کی تیاری کر رہے ہیں، ان کے لیے اب ٹائم جو ہے وہ بہت تھوڑا رہ گیا. اچھا، بڑا انٹرٹینمنٹ سے بھرپور پروگرام ہوتا ہے، تو ہم جب ذرا سا ہم لوگ بچوں کی طرف لے جاتے ہیں تو تھوڑا سا، کیونکہ میں ٹیچر بھی ہوں تو میرے اندر ایک ٹیچنگ والا جو ہے نا تھوڑا سا جذبہ آ جاتا ہے. تو وہ چیز جو ہے آپ لوگوں نے بھولی نہیں. اپنی تیاریوں کو آپ لوگ ضرور رکھیں، تاکہ آپ امتحانات، آپ کی پوری سال کی جو محنت ہوتی ہے نا، وہ اس ٹائم پہ پتہ چلتا ہے کہ آپ نے کتنا محنت کی ہوتی ہے، آپ کتنے پانی میں، آپ کو پتہ چل جاتا ہے. تو کنٹینیو رکھیں اپنی پڑھائی کو، اور اچھے سے عید تو آپ نے انجوائے کر دی، اپنی پڑھائی کی طرف سارے بچے واپس آ جائیں. اور اس عید کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ خود کو بھی ٹائم دیں. اچھا، جتنے بھی لوگ دیکھنے والے ہیں، سننے والے ہیں، وہ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ آپ لوگوں کی عید جو ہے وہ کیسی گزری. تو ریڈیو کی فریکوینسی 89.4 پر تو آپ ہمارا پروگرام سن سکتے ہیں، لیکن ہمارا جو ریڈیو پر لائیو پروگرام ہوتا ہے بڑا ہی شارٹ ٹائم کا ہوتا ہے. سو کہ آپ لوگوں نے اس پروگرام کو خوب انجوائے کیا ہوگا. تو تب تک کے لیے میں اجازت چاہوں گی اپنے لائیو ویور سے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.